بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی ویڈیو میں آپ سے سات سلام شیئر کیے جا رہے ہیں. انہیں ہر روز پڑھنے والا ہر وہ چیز حاصل کر لیتا ہے جو اس کے ذہن میں ہوتی ہے. مانگنا تو بات کی بات ہے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے سے پہلے ہی سات سلام کے وسیلے سے اس کی ہر جائز دعا قبول ہو جاتی ہے. سات سلام یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم, سلام قول من رب الرحیم, پروردگار مہربان کی طرف سے سلام کہا جائے. سلام علی نوحی فی العالمین, سلامتی ہے نو علیہ السلام پر جہاں میں. سلام علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر سلام ہو. سلام علی موسیٰ و ہارون, موسیٰ اور ہارون پر سلام ہو. سلام علی الیاسین, الیاسین پر سلام ہو. سلام علیکم طب تم فادخلوها خالدین, تم پر سلام ہو, تم بہت اچھے رہے, ہمیشہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ. سلام ہیا مطلع الفجر, یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے روحانی سینٹر میں سات سلام کا نقش بھی موجود ہے, جو گھر میں خیر و برکت, خوشحالی, رزق, برکت, رحمتیں اور خوشیوں کو لانے کا وسیلہ بنتا ہے. نقش منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: خواتین 03-2179-70-893 پر, اور مرد حضرات 03-2342-4055-55 پر رابطہ کریں.